तो किसी
خاص مقصد کے تحت جاتے ہیں. کوئی انسان بغیر مقصد کے نہیں جاتا. اگر کوئی جاتا ہے تو ہم سمجھ جاتے ہیں کہ ان کا اسکول ڈھیلا نصیب آ رہے ہیں. ایک مقصد ہے نماز ادا کرنا, مدرسے کو جا رہے ہیں تعلیم حاصل کرنی, ہاسپٹل جا رہے ہیں علاج کرانا, ملازمت کو جا رہے ہیں پیسے کمانا, روزگار حاصل کرنا, شادی خانے کو جا رہے ہیں تبھی منعقد کرنا. کوئی مقام ایسا نہیں ہے جہاں پر ہم بغیر مقصد کے نہیں جاتے. اچھا اگر کوئی انسان روزانہ مسجد کو آئے بغیر نماز پڑھے کے چلا جائے, آپ کی نظر میں ہماری نظر میں کیا ہوگا؟ کوئی مقصد ہی نہیں ہوگا. ارے آیا جس مقصد کے لیے تھا اس مقصد کو حاصل کرے بغیر ہی چلے جائے. 1,00,000 روپے کا شادی خانہ بک کر دیے, تسلیم ہی نہیں ہونا پھر بھی ہم مقصد حاصل ہوا. اب ذرا ٹھنڈے دماغ سے سوچے, یہ ہم خانقاہوں کو کیوں آتے ہیں؟ خانقاہوں سے بابا صاحب کیوں ہوتے ہیں؟ یہاں تو نہ نماز پڑھی جاتی ہے, نہ کوئی ڈاکٹر بیٹھا ہوا کہ ہمارے جسم کا علاج کرے, نہ کوئی تقریب منعقد کرتے ہیں, پھر آتے کیوں ہیں یہاں؟ صوفیہ اکرام ارشاد فرماتے ہیں خانقاہوں سے وابستگی میں انسانیت مضمون. انسان جو یہاں آتا ہے اپنی انسانی جوہر کو نکھارنے کے لیے آتا ہے. اگر ہم خانقاہ کو آئے بزرگوں کے آغاز میں شرکت کریں لیکن انسانیت کا درس نہ لے جائیں تو ہم بھی اسی کی طرح ہو جائیں گے جو پنج وقت مسجد کو آتا تو ضرور ہے لیکن نماز ادا کرے بغیر چلا جاتا ہے. ہم تو وہاں پر ہنس نہیں تھے, پھر ہم اپنے آپ پر کیوں نہیں ہنستے؟ آج ہم احتجاج کرتے ہیں کسی بھی بات پر کہ وہ لوگ شریعت میں برات خلط کر رہے ہیں. ہم اپنے ضمیر سے پوچھیں کہ ہم کتنی مرتبہ شریعت میں برات خلط کر رہے ہیں. جہد دینا کہاں پر لکھا ہوا تھا؟ علماء کرام نے تو یہاں تک فرما دیا کہ جہد لینا اور شراب پینے میں کوئی فرق نہیں ہے. جس طرح شراب پینا حرام ہے اسی طرح جہد لینا بھی حرام ہے. ہم کس لیول پر جا رہے ہیں؟ کیا ہم کو لائسنس ملا ہوا ہے کہ ہم شریعت میں مداخلت کریں؟ والدین بچوں کے جذبات کو احساسات کو نہیں سمجھ رہے, اولاد والدین کی قدر و قیمت نہیں کر رہی. کیوں نہیں کر رہے ہوں؟ ہم شریعت کے دائرے سے ہٹ رہے ہیں تو کیا اس کی اجازت ہم کو ہے؟ اگر دوسرا قرار تو ہم احتجاج کرتے ہیں اور ہم خود کریں خاموشی, کیا یہ منافقت نہیں ہے؟ انسانیت کا تقاضا یہ ہے کہ ہم نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی سنتوں کو اپنائیں, تبھی ہم اس دنیا میں بھی کامیاب ہوں گے اور آخرت میں بھی کامیاب ہوں گے. ورنہ جو حالات آ جا رہے ہیں اس سے بدتر حالات آ سکتے ہیں. اور یہ قرآن نے کہا ہے, کسی اور نے نہیں کہا, کہ اگر تم میرے حبیب کے بتائے ہوئے راستے پر نہیں چلو گے تو میرے اندر اتنی قوت ہے کہ میں تم کو نیست و نابود کر کے دوسری قوم پیدا کروں گا جو میرے حبیب کی اتباع کرے. یہ قرآن کے الفاظ ہیں. وَإِن تَوَلَّوْا يَسْتَبْدِلْ قَوْمًا, اگر تم پھر جاؤ گے تو میں قوم کو غلط کر دوسری قوم کو نکلاؤں. آج حالات وہی آ گئے. کاش ہم خانقاہی نظام سے جڑنے کا مقصد اگر ہم حاصل کر لیے ہوتے تو یہ جو اپنا تفریح کا ماحول ہے یہ نہ ہوتا. خانقاہوں نے ایسی تربیت ہوتی تھی کہ اگر پیشوان صاحب نہیں آئے تو مرید میں اتنی قابلیت ہوتی تھی, اتنی صلاحیت ہوتی تھی کہ آگے بڑھ کر وہ امامت کرے. آج تو یہ عالم ہے کہ ہم جامعہ سے فارغ التحصیل ہیں, بس وہ پیش نہیں ہے, آگے پیچھے ہو رہے ہیں, چلے بھی گئے وہاں پر غلطیاں کرتے ہیں. کیوں کرتے ہیں؟ خلوص ہمارے پاس نہیں ہے, انسانیت ہمارے اندر سے نکل گئی. واٹس ایپ پر آج کل میں ایک میسج دیکھ رہا ہوں کہ لوگوں کو طنز کر رہے ہیں. کیا طنز کر رہے ہیں؟ آپ لوگ علماء کا احترام نہیں کرتے, جبکہ حقیقت یہ ہے
कि हमारे बगैर ना आपका निकाह होता है ना नमाज़े जनाज़ा पढ़ाई जा सकती है, तो बताइए क्या उलमा के लिए दो काम के लिए आए हैं कि निकाह पढ़ाएं और नमाज़े जनाज़ा पढ़ाएं? क्या उलमा का यही काम रह गया था कि सदक इंहिदाब की तरफ आ रही है? इंसानियत से कितने गिर गए हैं कि हम लोगों को ताना दे रहे हैं इस बात का कि निकाह हम आपका पढ़ा रहे हैं? पहले खानकाहों में जो तरबियत होती थी, हर मुरीद में इतनी सलाहियत होती कि वो उठकर खुद में निकाह पढ़ दे, तो हमने अपना मकाम छोड़ा, तनज्जुल की तरफ आए, इंहिदाब की तरफ आए। और आप ये न समझे कि ये जो जालिम हुक्मरान हम पर मुसल्लत हुए हैं ये वो अपनी तरफ से नहीं हुए, बल्कि ये भी अल्लाह का निजाम है। खाली का कायनात इशाद पर माता चको हुआ तुमने किया है, आज सब जो हुए हबीब की ना परमानी जो तुमने की है, बुजुर्गान दीन की तालीमात का जो मजाक तुमने उड़ाया है, आज जब मैं तुम पर जालिम हुक्मरान को मुसल्लत करता हूं, आज तुम खुद की बात सुनो, क्या ये वक्त नहीं आ पाया? नबी बाद अली सलाम ने इरशाद फरमाया, अब गज़ुल मुबाहात यानी मुबाह चीजों में सब में ज्यादा नापसंदीदा अगर कोई है तो वो तलाक है। हम तो कसरत से इस्तेमाल करने लगे थे, चाय ठंडी है तलाक, खाने में मिर्च ज्यादा होगी तलाक। अच्छा, बाद लोगों ने इसे तिजारत भी बना दिया था, वो कैसे में बताता हूं आपको। मेरी किसी से शादी हुई, जहेज में मैंने 10 लाख रुपए ले लिए, अब वो मजा लग गया 10 लाख का, अब फिर 10 लाख होना है मेरे लिहाजा तलाक, दूसरी शादी फिर 10 लाख। क्या ये शरीयत मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है? क्या ये इंसानियत है कि 10 लाख के लिए हम एक बच्ची की जिंदगी को बर्बाद कर रहे हैं? न सिर्फ बच्ची की जिंदगी को, बल्कि बच्चे हो गए तो बच्चों की जिंदगी को बर्बाद कर रहे हैं। और वो कौन है? वो गुलाम है मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और हम दावा करते हैं कि हम आशिक मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, हम बैक वक्त तलाक लफ्ज इस्तेमाल करके बीवी को भी और बच्चों को भी वोट पर ला रहे हैं। क्या ये इंसानियत है? खानकाहों में यही शिकायत, इंसानियत बताई जाती है। और अल्लाह तबारक व तआला ने उसी तरफ इशारा फरमाया, लैसा अल-बिर्र अन तुवल्लू वुजूहकुम क़िबला अल-मशरिक़ वल-मग़रिब, नेकी इस बात का नाम नहीं है कि तुम क़िबला रुख होकर नमाज पढ़ो और जैसे ही नमाज खत्म हो वुज़ू और तकब्बुर में मुब्तला हो जाओ, इंसानियत को ठेस पहुंचो, यह नमाज गारंट कर दी जाएगी, मुंह पे मार दी जाएगी क़यामत के रोज। अल्लाह तबारक व तआला को हमारी इबादतों की भी जरूरत नहीं है, ये बात भी अपने जहन से निकाल लें कि हम इबादत कर रहे हैं तो नऊज़ बिल्लाह अल्लाह रब्बुल तबारक व तआला ने वो बारगाह तो ऐसी बारगाह है कि मलाइका का क़ियाम में है तो क़ियाम ही में है, पैदा हुए जब से क़यामत तक और न जाने कब तक उसी क़ियाम में है, कोई सजदे में है तो वो उसी सजदे में है। हम तो पीछे मांगते हैं 2-3 मिनट के लिए और हम समझते हैं कि नमाज़ी बन गए। यह जो गुरूर तकब्बुर आता है इससे इंसानियत को ठेस पहुंचती है, और यही गुरूर और तकब्बुर खानदानी निज़ाम में निकाला जाता है, आजीदी और इंतकारी पैदा की जाती है। यह है मकसद खानदानी निज़ाम से जुड़े। इंसानियत बुनियाद है इस्लामी तालीमात की। चुनाचे मौलाना रूम से किसी ने एक मसला दरियाफ्त किया, हुजूर कौन सी मौसीकी हराम है? आपने इरशाद फरमाया, अमीर के बर्तन की वो आवाज जो गरीब के कानों तक पहुंच जाए वो मौसीकी का नाम। आज हमारा क्या हाल है? शादी खाने के बाजू हमारा भाई हमारी बहन भूख से तड़प रहे हैं, मर्द तो हम मिला है और हम हजारों का खुदीने का हाथ लेकर जा रहे हैं। क्या इंसानियत है? हम किस डगर पर जा रहे हैं और इसके खिलाफ हम इतिहास क्यों नहीं करते? कोई नॉन मुस्लिम गैर मुस्लिम अगर कोई बात कह दे, यकीन हमको हक है इतिहास करने का,
فراہمی کو فراموش کرتے ہیں تو اس وقت ہم اعتراض کیوں نہیں کرتے؟ تو مولانا انہوں نے فرمایا امیر آدمی کے برتن کی وہ آواز جو غریب کے کانوں کو پہنچ جائے وہ موسیقی حرام، یہ ہے انسانیت، اور یہی انسانیت بنیاد ہے تعلیمات اسلام، روح ہے خانقاہ نظام کی. اگر اس کو نکال دیا جائے خانقاہ ویران پڑ جائے گی، اس کو نکال دیا جائے اسلامی تعلیمات کی کوئی اہمیت نہیں ہے. اسی لیے رب کائنات نے ارشاد فرمایا نیکی اس بات پہ نہیں ہے کہ تم مشرق اور مغرب کی طرف رخ کر نماز پڑھو. اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے چار چیزیں بیان فرمائی نیکی کس میں. پہلی چیز رب کائنات نے فرمایا ایمان مضبوط ہو، ایمانیات کا ذکر کیا. پھر اس کے بعد فرمایا عبادات میں خلوص ہو، عبادتیں اچھی ہو. پھر اس کے بعد ارشاد فرمایا معاملات اچھے ہوں. پھر اس کے بعد ارشاد فرمایا اخلاقیات اچھے ہوں. اب یہ جو چار چیزیں قرآن حکیم نے بیان فرمائی ہے اس کی بھی بنیاد انسانیت ہے. وقت نہیں ہے بس اشارہ کر دیتا ہوں. سب میں پہلے ایمان، ایمانیت کا ذکر. ایمان ہے تو عمل قبول ہے، ایمان نہیں ہے تو سب بیکار. تو ایمان ہی پر گفتگو کر کے اپنی تقریر ختم کروں. ایمان میں سے اگر انسانیت نکال دی جائے ایمان کی کوئی اہمیت باقی نہیں رہ جائے. چنانچہ قرآن حکیم پڑھے رب کائنات ارشاد فرماتا ہے یا ایھا الذین آمنوا آمنوا، اے ایمان والو ایمان لاؤ. آپ اگر کسی آدمی کو دیکھیں کہ نماز پڑھ رہا ہے، ظہر کی نماز پڑھ رہا ہے، فرض پڑھ رہا ہے، کہ آپ اس کو جا کر کہیں گے بھائی ظہر کے فرض ادا کریں؟ وہ تو پہلے سے آلریڈی ادا کر رہا ہے. لیکن رب کائنات ارشاد فرماتا ہے یا ایھا الذین آمنوا آمنوا، اے ایمان والو ایمان لے آؤ. اس کا مطلب یہ ہے کہ تم نے زبان سے ایمان لایا تھا، کردار سے ایمان نہیں لایا. اور انسانیت کردار میں ہے، اقوال میں نہیں. اسی لیے رب کائنات نے ارشاد فرمایا اللہ تبارک و تعالیٰ ان لوگوں کو بہت ناپسند کرتا ہے جو بولتے کچھ ہیں کرتے کچھ ہیں. بولنے میں انسانیت نہیں ہے، کردار میں انسانیت ہوتی ہے، عمل میں انسانیت ہوتی ہے. تو رب کائنات نے ارشاد فرمایا اے ایمان والوں ایمان لے آؤ. زبان سے کہہ کر ایمان تو لا چکے، اب عمل کے ذریعے ظاہر ہو، اور یہی پر انسانیت ہے. اسی طرح نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا آیت المنافق ثلاثۃ، منافق کی تین علامتیں وَإِن صَامَ وَصَلَّى وَزَعَمَ أَنَّهُ مُسْلِمٌ، اگرچہ کہ وہ نماز پڑھتا ہو، روزہ رکھتا ہو، اور وہ سمجھتا ہو کہ وہ مسلمان ہے، وہ مسلمان نہیں منافق ہے. کیا بات ہے، یہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کا قول اقدس ہے. فرماتے ہیں منافقین کی تین علامتیں ہیں، اگرچہ کہ وہ نماز پڑھتا ہوں یا روزہ رکھتا ہوں اور وہ یہ گمان کرتا ہوں کہ وہ مسلمان ہے، وہ مسلمان نہیں ہے، منافق ہے. اچھا یہاں پر ایک بات اور عرض کر دوں میں آپ کو، مسلمان اور مومن میں بڑا فرق ہے. ہم تو ایسے ہی سمجھ لیتے ہیں کہ مسلمان بھی مومن بھی ایک ہی ہیں. اگر ایسا ہوتا تو رب کائنات یہ ارشاد نہ فرماتا وَقَالَتِ الْأَعْرَابُ آمَنَّا قُلْ لَمْ تُؤْمِنُوا وَلَكِنْ قُولُوا أَسْلَمْنَا. اے میرے حبیب، بعض لوگ دنیاوی وفادات حاصل کرنے کے لیے ایمان کا دعویٰ کر رہے ہیں، آپ ان سے کہہ دیں کہ وہ ایمان نہیں لائے، مسلمان ہوئے. یعنی زبان سے کہہ رہے ہیں اللہ ایک ہے، لیکن دل میں تو معبودان باطل بسے ہوئے ہیں. زبان کا کوئی اعتبار نہیں ہے، دل کا اعتبار ہے، اعمال کا اعتبار ہے. میرے حبیبہ ان سے کہوں کہ وہ مومن نہ کہیں، اپنے آپ کو مسلمان کہیں. اور نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں جن تین علامتیں ہوں وہ مومن تو درکنار، مسلمان کہنے کا بھی حقدار نہیں ہے. اور ہم تو نہ جانے کیا کیا سمجھے بیٹھے ہیں، عاشق رسول ہیں، جگر گوشے غوث آدم رضی اللہ تعالیٰ عنہ، بس الفاظ کی بھرمار ہے. جگر گوشے غوث آدم رضی اللہ تعالیٰ عنہ بننا اتنا آسان نہیں ہے. خود پیران پیر حضور غوث اعظم دستگیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں 23 سال تک میں پتے کھا کر زندگی گزارا ہوں.
ان میں اتنی ہمت ہے, اور جب ان ڈگر سے ہم گزرتے ہیں تبھی انسانیت نکلتی ہے. لیکن ہم ہی کے الفاظ کا ذخیرہ ہے ہمارے پاس, استعمال کرے جا رہے ہیں, اس کی بھی پوچھو. اور یہ کیوں ہو رہا ہے؟ اس لیے ہو رہا ہے کہ انسانیت نہیں ہے. اگر انسانیت ہوتی میرے اندر تو میں آپ کے سامنے یہ نہیں کہتا کہ میں فلاں ابن فلاں ہوں, فلاں ابن فلاں ہوں. میں تو یہ کہتا کہ میں غلام مصطفیٰ ہوں, آپ بھی غلام مصطفیٰ. یہی نسبت کافی ہے میرے اور آپ کے برابر ہونے کے لیے. ایک ہی سب میں کھڑے ہو گئے, محمود ہو جایا, نہ کوئی بندہ وہاں نہ کوئی بندہ کروا. ہاں نسبتیں ہوتی ہیں, اس میں فضیلت ہوتی ہے نسبت میں, اس کا انکار نہیں کر سکتے ہیں. اگر کوئی اولاد غوث آدم رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے, یقیناً ہمارے ماتھے پر ہے. اگر نسبت کی حقیقت نہ ہوتی تو قرآن حکیم میں سورہ بنی اسرائیل نہ ہوتا. بنی اسرائیل کیا ہے؟ نسبت ہے یعقوب علیہ السلام کی, یعقوب علیہ السلام کی اولاد. تو اللہ تبارک و تعالیٰ کو کتنا پسند آیا کہ منسلم سورت نازل فرمایا نسبت میں. لیکن نسبت کا غلط استعمال کرنا انسانیت کو ٹھیس پہنچاتا ہے. تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا منافق کی تین علامتیں, اگرچہ کہ وہ نماز پڑھے, روزہ رکھے اور سمجھے یہ کہ وہ مسلمان ہیں, لیکن وہ مسلمان نہیں ہیں بلکہ منافق ہیں. پہلی علامت حضور نے ارشاد فرمائی وَإِذَا حَدَّثَ كَذَبَ, جب وہ گفتگو کرے, بات چیت کرے, جھوٹ بولے. موجودہ دور میں کوئی بھی شریعت کی بات میں بات کرتا ہے تو ہم کو طے شاید ہے, یقیناً آنا چاہیے, وہ ہمارا حق ہے, دستوری حق بھی ہے اور مذہبی حق بھی. لیکن پھر وہی سوال ہم اپنے آپ سے کریں, جب ہم خود تعلیمات مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو چھوڑ دیں تو اس وقت احتجاج کیوں نہیں کرتے؟ حضور نے ارشاد فرمایا جو جھوٹ بولے وہ منافق ہے. کرمینل کورٹ جائیے, سول کورٹ جائیے, ہائی کورٹ جائیے, سپریم کورٹ جائیے, غیر مسلم کو تو بات ہی نہیں کر رہے ہیں, امت مسلمہ کی بات کر رہے ہیں. قرآن حکیم پر ہاتھ رکھ کر جھوٹی گواہیاں دے رہے ہیں, یہاں احتجاج کیوں نہیں کرتے؟ اچھا جب مقدمہ عدالت میں پہنچتا ہے ایسا تو ناممکن ہے کہ دونوں حق پر ہو. کوئی حق پر ہوگا, کوئی باطل پر ہوگا. جو باطل پر ہے وہ جھوٹ کا استعمال کرتا, اس کی وجہ سے ہوتا کیا ہے؟ ہمارا پیسہ برباد, ہمارے اوقات برباد, ہماری اولاد کی تربیت جو ہم کو ہماری ذمہ داری ہے, دنیا کی ذمہ داری, ہم وہ نہیں کر سکتے. اور وہاں پر جا کر جو جھوٹ بولتے ہیں اسے ہم اپنے اندر نفاق پیدا کرتے ہیں, کیونکہ مومن کسی انسان کو تکلیف نہیں دے سکتا. حضور نے ارشاد فرمایا جو راستے سے تکلیف دے چیز کو ہٹا دے تو ایمان کی علامت ہے. ہم قسم کھا کر کسی کو تکلیف دیں اور یہ کہیں کہ ہم صاحب ایمان ہیں تو ہم کہتے چلے, لیکن آقا نامدار رسول عربی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں وہ تو منافق ہے. اور قرآن کہتا ہے اے میرے حبیب آپ نے جس کو منافق کہہ دیا ہے میں اس کو دوزخ کے نچلی سطح کرتا ہوں. ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار. یہ قرآن حکیم کیا ہے؟ ہم بولتے چلے, ہم نمازی ہیں, ہم تہجد گزار ہیں, اگر ایک مرتبہ بھی ہم نے جھوٹ بول دیا ہے اور اسے توبہ نہیں کی ہے, حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں اس کو مومن کہنا تو درکنار, مسلمان کہلانے کا بھی حقدار نہیں ہے, یہ تو منافق ہے. کیا آج ہم جھوٹ نہیں بول رہے ہیں؟ خانقاہوں میں یہی سکھایا جاتا جھوٹ بولنے سے یہ آفتیں آپ کے لیے, جھوٹ نہ بولو, سچ بولو. صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کتنی فضیلت تھی. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں پوری امت کے اعمال ایک ترازو میں دوسرے عام پڑھنے پر میرے ابو بکر کے اعمال درج کیے جائیں تب بھی میرے ابو بکر کا پڑھنا بھاری رہے گا. کیوں؟ امام الصدیقین ہیں, صداقت کے علم بردار ہیں. ہم فضیلت سے سنتے ہیں صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ, لیکن صداقت کی طرف آتے ہیں. اگر ہم جھوٹ بولنا چھوڑ دیں, ویسے ہی
केसेस है हमारे पास, बड़े पते की बात कह रहा हूं, सुनिए। जनरल परेशान है, हुकूमत भी परेशान है, सालों से फायदा रखे हुए, सिर्फ मुसलमान झूठ ना बोल के अपने केसेस वापिस ले ले, 25% केसेस खत्म हो जाए। एक सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अमल कर, सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह तआला की सुन्नत को अपना ले तो 25% मुकदमात ऐसे ही हल हो जाएंगे। और जिस वक्त जजेस देखेंगे कि एक ही लम्हा में 25% मुकदमात अदालत से चले गए हैं, वो मुस्लिम इस्लाम के दायरे में दाखिल हो जाएंगे। आज गैर मुस्लिम और इस्लाम में सब में बड़ी रुकावट अगर कोई है तो वो खुद मुसलमान, क्योंकि हम सभी हैं इस्लाम के। उनको अरबी नहीं आती, कुरान हकीम उन्होंने नहीं पढ़ा, हदीस शरीफ उन्होंने नहीं पढ़ा, गुजराने दीन की तालीमात से वो वाकिफ नहीं है, लेकिन जो हम किरदार उनके सामने पेश करते हैं तो वो ये समझते हैं कि यही कुरान नहीं, यही हमने तो जनाला निकाल दिया है इंसानियत का। तो ये खानकाही निजाम में इंसानियत सिखा दिया, बोलिया नशीन है उलमा इकराम की दानो अदब तय कर रहे हैं, क्यों मालूम है कि इंसानियत है। फिर उसके बाद उसके अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, वइजा वादा अखलफ, जब वो वादा करे तो वादा खिलाफी करे। मिसाल के तौर पर मैं पैसों की जरूरत है, मैंने आपसे 10,000 रुपए उधार में लिए और मेरे जहन में ये बात मुसल्लम बैठी हुई है कि आइंदा 2 महीने तक मैं आपको ये रकम अदा नहीं कर सकूंगा, जो भी मेरे असबाब हैं मैंने जाहिरी तौर पर देख लिया, वो तो खुदा की कुदरत अलग है, वो चाहे तो जर्रे को आपका बना वो अलग बात है, लेकिन जाहिरी असबाब के तहत मैंने देखा कि 2 महीने तक मैं वो रकम आपको अदा नहीं कर सकता, लेकिन आपसे रकम लेनी है 10,000 रुपए। अगर मैं ये कह दूं कि 2 महीने तक मैं अदा नहीं कर सकता, कोई भी देने तैयार नहीं होगा, तो मैं क्या करता हूं, वादा कर लेता नहीं कल सुबह आ जाइए आप दे दूंगा, जबकि 2 महीने तक भी इम्कान नहीं। कल आप आए भाई मेरे पैसे वापिस ले, फिर झूठ माफी चाहता हूं, कल आ जाए। 3 दिन आएंगे उसके बाद अब उनका किरदार बदलना शुरू हो जाए, और जरूरी भी अब वहां से इख्तलाफात शुरू होते, गाली गलौज शुरू होती, नौबत आ जाती, मुखदमे बाजी तक नौबत चली जाती। किस वजह से? नबी पाक अलैहिस्सलाम की इस एक कौल को ना मानने की वजह से। जब वादा करो तो उसे पूरा करो, और ये रब्बे कायनात की भी सुन्नत है। रब्बे कायनात बार बार इशारा फरमाता है, इन्नल्लाहा ला युखलिफुल मीआद, अल्लाह तबारक तआला जो वादा करता है उसके खिलाफ नहीं करता। और हम बड़े नाम से कहते हैं कि हम खलीफतुल्लाह हैं, हम अल्लाह तबारक व तआला के खलीफा हैं इस दुनिया। अरे जब रब कायनात वादा खिलाफी नहीं करता तो हमको क्या हक होता है या हम वादा खिलाफी करें? और जिस वक्त इंसान वादा खिलाफी करे, हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं मुनाफ। अच्छा कुरान हकीम का इजाज देखिए, रब कायनात ये नहीं फरमाता के वादा खिलाफी ना करो, बल्कि इरशाद फरमाता है जब तुम वादा करते हो उसी वक्त ये जहन में रखो कि इसे पूरा करना। वादा खिलाफी तो दूर की बात है, जब तुम किसी से वादा करो तो सोच समझ के वादा करो ताकि वादा खिलाफी ना हो जाए। जिस वक्त वादा खिलाफी हो जाएगी मुनाफिकीन के जुमले में शामिल हो जाओ और वहां जहन्नम नसीब होना पड़ेगा। फिर उसके बाद हम देखें ये जो निकाह की तकदीम होती है, निकाह में होता था, अनजान लोगों में होता था। मैं आपसे नावाफी, आप मेरे से नावाफी, अगर मैं कहूं कि 1,00,000 रुपये मुझे दीजिए, आप क्या कहेंगे? मैं तो वाकिफ ही नहीं हूं आपसे, मैं भी यही जवाब दूंगा। लेकिन अंदाजा कीजिए कि न जाने वाली खातून को लोग अपना बेटा दे रहे हैं, इसी तरह न जानने वाले लोगों को वो लोग अपनी बच्ची दे रहे हैं। हम तो 1,00,000 रुपये देने के लिए तैयार नहीं है, 1,00,000 लोगों को
یہاں تو دے دے رہے ہیں, کس وجہ سے دے رہے ہیں؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کے نام پر وعدہ کر رہے ہیں. خطبہ نکاح کیا ہے؟ اس میں تین آیتیں پڑھی جاتی ہیں اور تینوں میں تحفے کی فضیلت بیان کی گئی ہے. یعنی ہم یہ وعدہ کرتے ہیں کہ مولا ہم دونوں تو انجان ہیں ایک دوسرے سے, لیکن رشتہ ایسا نبھائیں گے کہ تو ہم سے واقف ہو جائے. تقوا شیانی کے ساتھ ہم زندگی گزاری, کیا آج تقوا شیانی کے ساتھ ہم زندگی گزار رہے ہیں؟ پہلے 80-85 کے دہنے کسی مقام پر طلاق کا لفظ سنے آ جاتا کہ فلانی بچی کو طلاق ہو گیا, ماتم کلا بن جاتا تھا پورا مہنگا. اب تو اخبارات اٹھا کر دیکھیں آپ, رشتوں سے زیادہ اپنے ثانی کے لیے رشتے آنا آنے لگے, فیشن ختم چکا ہے. یہ کون سی تہذیب ہے؟ یہ اسلامی تہذیب ہے؟ یہ انسانیت ہے؟ تو ہم اپنے گریبان میں ڈھاکے ہم اپنے خلاف احتجاج کیوں نہیں کرتے؟ ایک مرتبہ اگر ہم اپنے خلاف اپنے آپ کے خلاف احتجاج کرنا شروع کر دیں گے, یقین جانے کسی کی ہمت نہیں ہوگی کہ وہ اسلامی تعلیمات پر انگلی اٹھا سکے. ہم محبت طلب ہم کر رہے ہوں, جو بھی لوگ گئے ہیں عدالت میں, یا وہ شاہبانو ہوں یا وہ نصرت بانو ہوں, کیوں گئی ہیں؟ ہماری بدعنوانیوں کی وجہ سے گئی. شاہبانو کو اس عمر میں ان کے شوہر نے طلاق دی ہے. ارے نوجوانی کے عالم میں طلاق دینے سے منع کیا گیا, اب اس عمر میں لے کر طلاق دیتے ہیں اور اس خاتون کو روڈ بنانے کی کوشش کرتے ہیں, تو وہ لوگ زیادہ ذمہ دار نہیں ہیں, ہم زیادہ ذمہ دار ہیں. ہمارے اندر سے انسانیت نکل گئی, ہم دنیا کی لالچ میں اس قدر اندھے ہو گئے ہیں کہ 70-75 سال کی خاتون کو طلاق دینے پر آمادہ ہو گئے. اچھا جب شادی کرتے ہیں روحا چھپاتے ہیں, چلی حروف میں کیا لکھتے ہیں؟ ان نکاح من سنتی. اب اپنے دل پر ہاتھ رکھیے, ٹھنڈے دماغ سے سوچ کر بولیے, طلاق کس کی سنت؟ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے کسی کو طلاق دی ہے عملی طور پر؟ طریقہ ہے اسلام میں, اس کی طے ہو رہی نہیں ہے, لیکن کیا نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے کسی کو طلاق دی ہے؟ نہیں دی ہے. تو ہم کو کیا حق پہنچتا ہے کہ نکاح کے دن ان نکاح من سنتی لکھے اور تھوڑے دن کے بعد خاتون کو طلاق دے؟ ایک ٹریپل طلاق کا جو نسل آیا ان سے زیادہ ہم ذمہ دار ہیں. اس کی ہم اپنا جائزہ لے اپنے آپ کو اٹھا لیں انسانیت میں, اور یہی کام خاندانی نظام کرتے. لیکن شیطان کو کب گوارا تھا کہ لوگ انسان بن جائیں؟ اس نے مہلت مانگی تھی کہ مولا آدم کی وجہ سے میں جنت سے باہر نکلا ہوں, اتنی مہلت عطا فرما, اتنی طاقت عطا فرما کہ کسی آدم ذات کو میں جنت بلا بھی انہوں نے نہیں دوں گا. اچھا کیا مانگا اس نے؟ کہاں جا کر بیٹھے گا؟ شراب پانی جا کر نہیں بیٹھے گا, وہ تو آلریڈی بیٹھے ہوئے, وہاں جا کے کیا بیٹھانا, کہاں بیٹھے گا؟ سراط مستقیم پر. خانخواہوں سے لوگ جھوٹ لگائے تھے, لوگوں نے کہا یہ قرآن میں کہاں لکھا ہوا ہے, یہ حدیث میں کہاں ہے. اچھا جو لوگ حوالے مانتے ہیں قرآن کے, ایسے ایسے لوگ ہیں جن کو عربی آتی ہے نہ اردو آتی ہے, پتا نہیں وہ قرآن کون سی زبان میں ان کے پاس نازل ہوا ہوگا. آپ کو جب عربی آتی ہو آپ سوال کریں تو بات سمجھ نہیں آتی, میرے کو تیلگو نہیں آتی. آپ نے کوئی بات کہہ دی تو میں کہوں کہ تیلگو کی کتاب لائیے, کہاں بتائیے, آپ کوئی بھی کتاب لا کر رکھ دیجیے, میں تیلگو سے واقف نہیں ہوں, تو میں کیسے پہچانوں گا کہ ہاں یہاں پر لکھا ہوا ہے؟ تو جن کو عربی نہیں آتی وہ کہتے ہیں قرآن میں کہاں لکھا ہوا. ارے بھائی پہلے عربی پڑھ لیں, عربی میں اتنی برکت ہے کہ تم پڑھو گے تو یہ سوال خود بخود نکل جائے گی, کیونکہ عربی نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی زبان, عربی فرشتوں کی زبان, عربی خبر لوگ میں ہم سے سوالات جو ہوں گے وہ زبان, میدان حشر کی زبان ہے. پڑھے تو صحیح, نہیں پڑھنا نہیں ہوتا, ہم سے عربی کی طرف نہیں جائیں گے. بخاری شریف میں کہاں لکھا ہوا ہے بتائیے,
ظاہر وہ بخاری کہاں پیدا ہوا ہے آپ ان سے پوچھ لیجئے. نہیں معلوم. ارے بھائی پھر بخاری کا ہمارا کیوں پوچھ رہے ہیں؟ ظاہر وہ بخاری کے حالات ہم کو پتا نہیں ہے. ان کی جو زندگی تھی جو جینے کے حالات تھے. ہم ایک واقعہ بتاتا ہوں کہ امام بخاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہ معلوم ہوا کہ 500 کلومیٹر دور ایک صاحب ہیں جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث جانتے ہیں. یہ سفر پر روانہ ہو گئے وہ حدیث شریف حاصل کرنے کے لیے. کہیں وہ حدیث ضائع نہ ہو جائے. آج ہم ہر ذخیرے حدیث موجود ہے ہر حدیث کو ضائع کر رہے ہیں عمل نہیں کر رہے. آخری چیز نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا وَإِذَا تُؤْمِنَ خَانَ جب امانت رکھائی جائے تو وہ امانت میں خیانت کرے. اچھا ہمارے پاس امانت تصور بھی الگ ہو چکا. آپ کوئی چیز لا کر میرے پاس رکھائیں میں سمجھتا ہوں وہی امانت ہے. امانت کے حقیقی معنی یہ ہے کہ ہر وہ چیز جو ہمارے پاس موجود ہو اور ہم اس کے مالک نہ ہوں یہ امانت ہے. ہر وہ چیز جو ہمارے پاس ہو اور ہم اس کے مالک نہ ہوں وہ امانت ہے. اگر ان چیزوں میں اگر ہم خیانت کریں گے اپنے نفس کے مطابق استعمال کریں گے وہ خیانت ہے. اب بتائیے آپ کیا ہماری ملکیت ہے؟ اگر آپ سے وہ کام کرے جو رب نہیں چاہتا خیانت آئین ہے. کام ہمارے ذاتی نہیں ہے کسی کے ادا کیے ہوئے ہیں. اگر اس کا استعمال ایسی چیزوں میں کریں گے جو رب اور اس کا حبیب ناراض ہوتا ہو یہ کان کی خیانت. اب پورے جسم کے آدھا لے لیں جہاں جہاں خیانت ہوگی نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں وہ روزے رکھے یا نماز پڑھے اور یہ سمجھتا رہے کہ مسلمان ہے لیکن وہ مسلمان نہیں ہے وہ تو منافق. اسی نفاق سے بچانے کے لیے یہ کان کا انتظام چلایا گیا. تو ہم جو بزرگان دین کے آسانوں سے جو وابستہ ہوتے اس کی ایک اہم وجہ یہ ہوتی ہے کہ ہم انسانیت کا درس حاصل کرنے جاتے ہیں. اسلامی تعلیمات کی جو روح ہے اس کو حاصل کرنے جاتے ہیں. اللہ رب تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ رب تبارک تعالیٰ نے قرآن اور صاحب قرآن صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کی نظام کو سمجھنے اور اس کے مطابق عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے.